आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, दारुल इफ्ताह अहले सुन्नत सिलसिला लिए हुए हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जो मौजू है वो पहले से ही अनाउंस था और बहुत ही प्यारा और दिलचस्प मौजू है। हो सकता है कि बहुत सारे नाज़रीन इससे मुताल्लिक ना हों, लेकिन दिलचस्पी ज़रूर रखते होंगे, समझना चाहते होंगे और ज़िंदगी में कहीं ना कहीं इस किस्म का जो मौजू है ये इस हवाले से कोई ना कोई मौका हो सकता है कि आता ही हो, वरना लाखों अफराद मुसलमान ऐसे हैं कि जो इस काम के साथ वाबस्ता हो भी सकते हैं और होते भी होंगे। तो उनकी तर्जुमानी करते हुए और आपकी दिलचस्पियों को भी पेश नज़र रखते हुए आज का जो हमने मौजू मुंतखब किया है वो है शिकार करने के शरई अहकाम। शिकार, जी हम जब शिकार करते हैं, जानवर को मारा जाता है और उसको मखसूस तरीके से ज़बह करने के बाद इस्तेमाल किया जाता है, इसके भी शरई अहकाम हैं। बाद लोगों का पेशा होता है, बाद लोग खेल के पेश नज़र, खेल कूद के तौर पर ये शिकार करते हैं और बाद लोग पिकनिक वगैरह, जैसे आजकल छुट्टियां हैं और बहुत सारे लोग बहुत सारी जगहों पर जाते हैं तो वहाँ पर भी शिकार करते हैं। ज़रूरतन भी होता है और वैसे ही शौकिया भी होता है। इन सारी सूरतों में क्या क्या शरई अहकाम होंगे, मखसूस जानवरों के शिकार के हवाले से क्या हुक्म शरई है, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आज हम मुफ्ती साहब से पूछेंगे। आपकी कॉल्स भी लेंगे, वीडियो सवालात भी इंशाअल्लाह सिलसिले का हिस्सा होंगे। आखिर तक आप हमारे साथ रहिए, इंशाअल्लाह बहुत सारी मालूमात हासिल होंगी। अल्लाह ताला हम सबको सुनने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने कुरान पाक पढ़ा, रब ताला की हम्द की और नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ा, नीज अपने रब से मगफिरत तलब की तो उसने भलाई उसकी जगह से तलाश कर ली। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। यह हदीस पाक मैंने अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के रिसाले ज़ियाए दुरूद व सलाम के सफ़ा नंबर 9 से पढ़कर सुनाई है। इस रिसाले को हासिल कीजिए, इंशाअल्लाह बहुत सारे फ़ज़ाइल पढ़ने और उन पर अमल करने का मौका मिलेगा। हुज़ूर, शिकार के हवाले से आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मौजू है और नाज़रीन की कॉल्स भी हमें एडवांस में भी कुछ मिली, क्योंकि हमने पिछले पीर शरीफ को ही इसका जो है वो अनाउंस कर दिया था। तो इसके हवाले से एक जो बुनियादी चीज़ है जिस पर हो सकता है कि आगे अहकाम शरीयत भी मुतफर्रे होते हों। हम लफ्ज़ सुनते रहते हैं शिकार करना और एक होता है शिकार खेलना। आमतौर पर तो शिकार को शिकार ही समझा जाता है, लेकिन ये दो एक अल्फाज हैं जो हम उलमा की ज़बान सुनते रहते हैं। क्या इन दोनों में कोई फ़र्क है या एक ही चीज़ है, और क्या इन दोनों में फ़र्क है तो हुक्म शरई भी अलग है या एक ही है? इसके हवाले से इरशाद फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। ये दो लफ्ज़ जो आपने कहे हैं, शिकार करना और शिकार खेलना, तो आम तौर पे ये शिकार करने वाले और शिकार खेलने वाले, ये दोनों किस्म के अफराद अपने इस फ़ेल के बारे में आगाह होते हैं, समझते हैं कि हमारा जो फ़ेल है वो क्या है। ठीक है। देखिए, बहुत सारे जानवर ऐसे हैं कि जिनको शरीअत मुताहरा ने एक मुसलमान के लिए हलाल करार दिया है। सही। लेकिन वो जानवर जिनका गोश्त हलाल है, खाना मुसलमान उसको खा सकता है, वो एक मुसलमान की रसाई में आम तौर पे नहीं होते। ठीक है। जैसे अब हमारा बकरे का गोश्त खाने का दिल चाह रहा है तो ये मार्केट में मिल जाता है, छोटे बड़े जानवर का गोश्त ये मिल जाता है, चिकन का ये मिल जाता है। लेकिन अगर किसी का हिरन, ठीक है, या खरगोश, आम तौर पे खरगोश मिल जाते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे जानवर हैं जो हलाल हैं, हर जगह नहीं मिलते, हर जगह नहीं मिलते, तो उनके लिए मखसूस पॉइंट्स होते हैं, वहाँ पर वो परिंदे, वो जानवर वहाँ पर आते हैं और उनका गोश्त खाना मुसलमान के लिए हलाल भी है। हलाल परिंदों या हलाल जानवरों वो चौपायों में वो शामिल हैं। तो अब ऐसे जानवरों का शिकार करना ताकि उनका हम गोश्त खाएं, या शिकार इसलिए करना ताकि उसको हम कैद कर लें, पकड़ लें, तो शिकार करने में ज़रूरी नहीं है कि उसको खाया ही जाए, मारा ही जाए, खाया तो शिकार करने में ये कि उसको पकड़ लिया, अब पकड़ने के बाद उनको बेचना, सही, या अपने घर में उसको रखना, तो दोनों सूरतें हो सकती हैं। तो ये शिकार यूं एक आम है। सही। तो अगर शिकार करने का कोई ख़ास मकसद है
جیسے گوشت یا اس کو گوشت کا جانور حصول ہے حصول مقصود یا وہ جانور کو پالنا مقصود ہے یا اس کو بیچنا مقصود ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح کی اگر کوئی چیزیں پیش نظر ہیں یا کسی کا کاروبار ہی اسی قسم کا ہے, صحیح, جیسے ہمارے فشری ایریے میں کراچی کے فیملی ہی پورے خاندان ہی وہ مچھلیاں پکڑنے والے ہیں, مچھیرے افراد ہیں, صحیح, تو ان کا گزر اوقات ہی اسی کام پر گزرتا ہے. 15 20 دن مہینہ وہ سمندر میں ہی رہتے ہیں, مچھلیاں پکڑتے رہتے ہیں. تو چونکہ ان کا گزر اوقات, ان کا روزگار اسی طرح کا ہے جس میں وہ شکار کرتے ہیں, تو یہ کرنا بلا شبہ اس طرح جائز ہے. ایک جو لفظ استعمال ہوتا ہے شکار کھیلنا, صحیح, تو شکار کھیلنے کے اس لفظ سے ہی لہو و لعب ہونا, کھیل کود, مذاق مسخری, یعنی تفریح تباہ مقصود ایک شوق ہے, ایک شوق کی تکمیل ہے کہ میں وہاں گیا اور میں نے مچھلی پکڑی, یا میں نے فلاں مچھلی پکڑی, یا فلاں پرندہ میں نے پکڑ لیا, اب اس پرندے کو مار دیا, تو اب شیر مارا یا کوئی درندہ ایسا مارا جس سے کوئی غرض نہیں تھی. ٹھیک ہے, اس کو ٹارگٹ بنانا مقصود ہے اور ایک اپنی واہ کرانا مقصود ہے, ایک دل میں خوشی داخل کرنا مقصود ہے. اب یہ غور کرے کہ یہ اپنی دل میں خوشی داخل کر رہا ہے, واہ کروا رہا ہے, ایک لطف اندوز ہو رہا ہے, لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھے کہ اس کے اس عمل کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ ایک جان ضائع ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ ضائع بھی ہو رہی ہے اور اس کو تکلیف بھی پہنچائی جا رہی ہے. تو بسا اوقات یہ بلا وجہ کی ایک جانور کو تکلیف پہنچانا ہے, تو شریعت مطہرہ بلا عذر, بلا سبب, بغیر کسی وجہ صحیح کے کسی جانور کو مارنے کی اجازت نہیں دیتی. ہاں بعض جانور ایسے ہیں کہ جن کے مارنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن جیسے بچھو ہے, سانپ ہے, یہ ایسی, یا چوہا ہے, یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو اذیت پہنچاتے ہیں. لیکن ان کو تو شکار کرنے سے کوئی بھی نہیں جاتا, شکار کرنے گھر میں, لیکن بلا وجہ کسی جانور کو بھی نہیں مارا جائے سوائے ان کے جن کو شریعت نے مارنے کی اجازت دی ہے. اب یہ جو شکار کے لیے جاتے ہیں تو یہ شکار کے لیے کون سے جانوروں کے مارنے کا انتخاب کرتے ہیں, صحیح, تو اب اس پہ غور کریں, اس کے مارنے سے, اس کو پکڑنے سے کیا حاجت ہے, کیا ضرورت ہے. تو شکار کھیلنے کی اجازت نہیں ہے, کہ شکار کھیلنے کا مقصد بس ایک تفریح تباہ ہے. اب وہ جانور ضائع ہو گیا, مر گیا, اب وہ کھانے کی چیز تھی تو اس کو بس اوقات وہ ویسے بس شکار کرنا مقصود تھا, اس کو پھینک دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, تو یہ ضائع کرتے ہیں, اسراف کی صورت بن جاتی ہے. تو شکار کھیلنے کی ممانعت ہے. شکار کرنا اگر جیسے پیشہ ہے, یا وہ چیز شکار کر کے اس کو پکڑ لیں گے, پالیں گے, جبکہ اس جانور کا پالنا بھی حلال ہو, جائز ہو, یا اس کو آگے بیچیں گے اور اس کا بیچنا بھی حلال ہو, تو پھر اس صورت میں شکار کرنے کی اجازت ہے, شکار کھیلنے کی اجازت نہیں ہے. اچھا حضور, دو صورتیں آپ نے بیان فرمائی کہ ایک میں گوشت وغیرہ کا جانور کا حصول مقصود ہو, تو یہ جوازی صورت ہے, یہ شکار کرنا کہلائے گا اپنے مقصد کے لیے. اور ایک یہ ہے کہ یہ مقصود نہیں ہے, ویسے ہی جاتے ہیں, کھیل کود کرتے ہیں. لیکن بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اس جانور کا گوشت بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں, لیکن مقصود گوشت نہیں ہوتا اس وقت بھی, کیونکہ اگر مثال کے طور پہ تیتر کا شکار کرنے کوئی جاتا ہے, بہت سارے لوگ ہمارے جنوبی پنجاب کی طرف اس طرح کے پرندوں کے شکار کے لیے جاتے ہیں, حالانکہ وہ یہاں پر مارکیٹ کے اندر بھی دستیاب ہیں. بٹیر کا شکار کرنے گئے, پورا دن جو ہے نا وہ گندم کے جو بھی کھیت ہیں ان میں بٹیر ڈھونڈ رہے ہیں, حالانکہ وہ بازار میں مل جاتے ہیں اور وہ خرید بھی سکتے ہیں. اچھا, وہ الگ بات ہے کہ وہاں ان کو پکڑ کر ذبح بھی کیا جاتا ہے, کھایا بھی جاتا ہے. تو اب کیا یہ کہلائے گا, یہ پہلی کیٹیگری میں آئے گا جبکہ گوشت بھی استعمال کیا, یا پھر یہ شوقیہ ہی کہلائے گا, کھیلنا ہی کہلائے گا, اور یہ دوسری کیٹیگری میں آئے گا جبکہ بازار میں یہ جانور ملتے بھی ہیں اور یہ لے بھی سکتا ہے. یعنی جو اتنے پیسے لگا کر, چھٹیاں کر کے, کام کاج چھوڑ کر وہ اتنے دنوں تک کھیتوں میں, جنگلوں میں بیٹھا ہوا ہے, اگرچہ وہ گوشت بھی کھا رہا ہے اور اس کو مزہ بھی آ رہا ہے, تو کیا کہیں گے کہ یہ کھیلنے والوں میں سے یا شکار کرنے والوں میں سے کس میں شمار ہوگا؟ دیکھیں, اس پہ غور کرے کہ اس کا چھٹی کرنا, اس کا اتنا پیسہ خرچ کرنا, اب پیسہ خرچ کرنے کا مقصود وہی تیتر بٹیر وغیرہ پکڑنا ہے نا, تو اب یہی تیتر بٹیر سستے داموں, یعنی اگر پر ہیڈ وہاں 1000 روپے 2000 روپے لگتے ہیں اور یہاں اس کو 500 400 میں 600 میں ایک بٹیر مل جاتی ہے, تو ہر چیز بازار میں اویلیبل ہے. تو اب اس کو ہم پیش کریں گے یہ لے لو, لیکن وہ کہتا نہیں میں 2000 روپے 2500 روپے خرچ کر کے وہیں جاؤں گا. تو اب یہ تفریح ہے, ٹھیک ہے, یہ کھیل ہے, ٹھیک ہے. اگر مقصود تیتر بٹیر کا گوشت کا حصول ہے تو مارکیٹ میں اویلیبل ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے.
تو اب وہ اس کو نہیں لینا چاہ رہا, کم پیسوں میں نہیں خریدنا چاہ رہا, بلکہ اگر ہم کہیں یار تم وہاں نہیں جاؤ, ہم یہیں پہ تمہیں اچھی طرح فری میں دے دیتے ہیں, تو بھی وہ کہے گا نہیں میں وہاں شکار کے لیے جانا ہے, سب جا رہے ہیں تو میں بھی وہاں جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ بھی غلیل لے کر یا جو بھی ایسے آلات تیر وغیرہ لے کے یا چھرے والی گولیاں پستول یہ لے کے, تو اس سے یہ شکار جو کرنے کی جو فعل ہے یہ فعل کھیل کود پر مشتمل ہے. ٹھیک ہے, چونکہ اصل جو مقصود ہے شکار کے جواز کی صورت ہے وہ یہاں پہ عام طور پہ جو عمومی کھیل جو گلی محلے کے لڑکے مل کے یا کمپنی فیکٹری کے لڑکے مل کر جو اس طرح تفریح کے لیے نکلتے ہیں, عمومی طور پہ مقصود ان کا شکار کھیلنا ہی ہوتا ہے. شکار کرنا جو مقصود ہے وہ عام طور پہ یہاں مفقود ہوتا ہے, نہیں پایا جاتا. اچھا, شکار کرنا بھی کب جائز ہے؟ مثال کے طور پر گوشت کا حصول ہے, چھوٹا جانور ہیں بکرا وغیرہ تو ان کا بھی گوشت ملتا ہے, بڑے جانوروں کا بھی گوشت دستیاب ہے, چکن بھی مل جاتا ہے, گوشت ہی کھانا ہے, گوشت تو ملتا ہی ہے یہاں پر. تو کیا اب اس کا دل چاہ رہا ہے کہ ہرن کا گوشت کھانا ہے, تو کیا اس کے لیے اس کی اجازت مل جائے گی؟ کھانے کی نیت سے جا رہا ہے, تفریح والا صورت نہیں ہے, لیکن آج میرا دل کر رہا ہے کہ ہرن کو ہی شکار کر کے کھایا جائے کیونکہ بازار میں اویلیبل نہیں ہے. تو کیا اب کرنے والوں میں یہ اجازت شمار ہوگی یا کرنے کی بھی صورتیں ہیں؟ دیکھیں اس میں اصل جو مقصود شکار کی جیسے اویلیبل نہیں ہے اور یہ شکار کرنے سے ہی حاصل ہوگی. ٹھیک ہے, اب اس کا مقصود یا تو اس کا گوشت خود کھانا ہے یا اس کو بیچنا ہے یا دوستوں احباب کو اس کو گفٹ دینا ہے یا اس کا چمڑا استعمال کرنا ہے, یعنی ایسی چیزیں کہ نارملی وہ حاصل نہیں ہوتی, وہ شکار سے ہی حاصل ہوں گی. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے اس کو اجازت دی جائے گی. اچھا, اس کو اجازت ہے, اگرچہ گوشت کسی اور جانور کا دستیاب ہے, اگرچہ کسی اور جانور کا دستیاب ہے, تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن ان چیزوں کو بھی سامنے رکھا جائے کہ بعض اوقات قانونی طور پہ ملکی قوانین کے پیش نظر بعض جگہوں پہ بعض علاقوں میں بعض اوقات میں کچھ جانوروں پرندوں وغیرہ کا شکار کرنا ممنوع قرار دے دیا جاتا ہے, اور اس جگہ اس مقام پہ پہنچ کے پتہ چلا کوئی یہاں سے تو سن کر جا رہا ہے کہ بھئی فلاں جانور کا شکار کرنا جائز ہے, حلال ہے وہ جانور, اب وہ شکار کرنے کے لیے جا رہا ہے تو قانونی گرفت میں آ جائے. صحیح, کہ آپ نے یہ سائن بورڈ اتنا بڑا نہیں پڑا کہ یہاں پہ شکار کرنا فلاں فلاں جانوروں کا پرندوں کا ممنوع ہے اور اس کے خلاف یہ اقدامات ہو سکتے ہیں. تو ایسی صورت میں قانونی جہاں پہ ممانعت آ رہی ہے, بھلے حلال جانور ہے, قانونی طور پہ پابندی اگر عائد ہے اور اس قانون کے حوالے سے اس کے خلاف کرنے والے قانون شکنی کرنے والے کے خلاف مطلب مقدمات ہو جاتے ہیں, پکڑا جاتا ہے اور ذلت اٹھانی پڑ جاتی ہے, تو اب مسلمان کو ایسے کام کے لیے جو ایک مباح تھا جائز تھا اس کام کے کرنے کے لیے ذلت اٹھانی پڑ جائے, تو اب شریعت مطہرہ اس کی اس وجہ سے ممانعت کر دے گی کہ مسلمان کو اپنے آپ کے لیے ذلت کا سامان جمع کرنا ہے یا دوسرے لفظوں میں اپنے آپ کو ذلت پر پیش کرنا, اس کی اجازت نہیں ہے. اچھا, یہ شکار جہاں جائز بھی ہے قانونی طور پر اس جانور کو مارنا منع نہیں ہے, تو کیا کسی کے بھی جانور کو مار لے؟ مثال کے طور پہ بڑے بڑے لوگوں کے فارم ہاؤس ہوتے ہیں, اس میں بہت طرح کے نایاب جانور بھی لوگوں نے پالے ہوتے ہیں, لیکن اتنے نایاب نہیں ہوتے, گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. کیا کسی کے جانور کو بھی جا کر وہ شکار کر لے یا کوئی نہیں؟ اس میں جو شکار انہی جانوروں کو پرندوں کو کیا جائے گا, چوپایوں کو کیا جائے گا کہ جو مباح ہوں. مباح سے مراد کسی کی ملک میں نہ ہوں. جیسے نارمل جنگل کے اندر وہ کوئی بھی اس کا مالک نہیں, کوئی بھی مالک نہیں, جنگل میں جو جانور پائے جاتے ہیں پابندی بالفرض پابندی نہیں لگی, تو اب ایسی صورت میں ہرن ہے, خرگوش, وہاں پہ جانور اگر رہتے ہیں تو وہ کسی کی بظاہر کسی آدمی کی ملک نہیں ہوتے. ان کے بارے میں حکم یہ ہے کہ جو ان کا شکار کر لے, جو ان کو پکڑ لے, جو ان کے اوپر جال ڈال دے جس سے وہ پکڑے گئے, تو جس کا جال تھا وہ مالک ہوگا. اب وہ آ کر اس کو پکڑ کے بیچنا چاہے تو اس کا بیچنا بھی جائز ہوگا, اس کو ذبح کر کے کھانا چاہے تو جائز ہوگا. اب ایسے میں جس نے ایک آدمی نے اگر کسی ہرن کا شکار کر لیا تو اب اس کے اس ہرن کو جو اس نے پکڑ لیا ہے یہ اب مالک تھا پکڑنے والا, کوئی دوسرا آدمی آ کر اس کی اجازت کے بغیر اگر اس کو نقصان پہنچاتا ہے تو اس نقصان کی اس کو تلافی کرنی ہوگی. یعنی وہ اب ایک شخص پہلے چونکہ مالک ہو چکا, جی مالک ہو چکا. تو اسی طرح اب جو آپ کا سوال ہے کسی کا فارم ہے یا کسی کا بہت بڑا ایک ایریا ہے جس میں پرندے آتے ہیں یا جانور پل رہے ہیں, اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ پرندے وہ جانور اس کی ملک ہیں یا نہیں. تو اگر وہ اس کی ملک ہیں تو
यानी जिसकी जगह है उसकी मिल्क है, तो मिल्क होने की सूरत में अब इस जानवर का शिकार नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें दूसरे का हक ज़ाया हो रहा है। और अगर वो उसकी मिल्क नहीं है, जैसे किसी की एक जगह है और उस जगह में परिंदे आते हैं, अब वो परिंदे उसकी अपनी मिल्क नहीं हैं, वो परिंदे आते हैं और जो भी उसको पकड़ ले वो मालिक कहलाएगा। मिसाल के तौर पर आपका खेत है, अब उस खेत के अंदर कोई भी ऐसा परिंदा आ रहा है जो आपकी मिल्क में नहीं है, परिंदों की बहुत बड़ी तादाद आई और इस तरह बाग में बैठ जाती है और वो आपके अपने ख़रीदे हुए नहीं हैं। जैसे आमतौर पे कबूतर होते हैं, वो किसी की मिल्क होते हैं, तो वो ममलूका कबूतरों को एक आदमी अपने उड़ा रहा होता है। और कुछ कबूतर ऐसे होते हैं कि जो उसकी अपनी मिल्क नहीं होते, जैसे बाबुल मदीना कराची में जो सुरमई कलर के जो कबूतर आमतौर पे नज़र आते हैं, जिनको हम जंगली कबूतर कहते हैं, तो ये किसी की मिल्क नहीं है, ये आज़ाद किस्म के कबूतर होते हैं, ये किसी की मिल्क नहीं होते। तो ऐसे कबूतर जो किसी की मिल्क ना हो, अगरचे आपकी दीवार पे बैठा हो, आपके बाग में बैठा हो, तो ऐसे का शिकार करने में कोई हरज नहीं है। लेकिन किसी के बाग में, किसी के जगह में जाना उसकी इजाज़त के बगैर इसकी इजाज़त नहीं होगी। ठीक है, जज़ाकल्लाह। बहुत सारी तफसीलात जो इब्तदाई तौर पर मतलूब थी मुफ्ती साहब ने इरशाद फरमा दी। आपकी कॉल्स भी हमारे पास मौजूद हैं, वीडियो सवालात भी मौसूल हो चुके। पहली कॉल अपने सिलसिले में शामिल करते हैं। जी चलाइए। मेरा मुफ्ती साहब से ये सवाल है कि अक्सर बड़े जानवर का शिकार करने के लिए छोटे जानवर को बांध दिया जाता है, और अक्सर औकात तो ऐसा होता है कि छोटा जानवर मर जाता है, तो क्या ऐसा शिकार करना जायज़ है? सूरत अगर आप समझ पाए हो। हाँ, इनकी सूरत जैसे है कि कोई बड़ा जानवर शिकार करना है तो उसके लिए किसी छोटे जानवर को एक हदफ चारा बनाया जाता है उसका, हाँ, ताकि वो बड़ा जानवर उसको खाने के लिए आएगा। जैसे मछली के अंदर वो छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को उसके सामने पेश किया जाता है। तो अब इस तरह किसी बड़े जानवर को पकड़ना है तो उसके लिए छोटे जानवर को अगर वो एक टारगेट बना देते हैं कि वो बड़ा जानवर इसको देखा देखी आएगा, इसको पकड़ना चाहेगा, तो हम बड़े को कैद कर लेंगे। तो अब उसमें यह है कि वो जो जानवर है उसको समझे इसमें कैद करके मौत के लिए पेश कर दिया है और उसको भागने की भी कोई गुंजाइश नहीं दी जा रही। ठीक है, तो शरई हवाले से इसकी इजाज़त नहीं है। ठीक। अच्छा, बाज़ औक़ात ये तीर अंदाजी कर रहे होते हैं, बाज़ लोग सीख रहे होते हैं, निशाना ताकना सीख रहे होते हैं, तो किसी जानवर को वो बांध देते हैं। ठीक है, जिंदा होता है वो उसको बांध देते हैं। अब उसको बांधने के बाद अब उस पे निशाना लगा रहे होते हैं, तो शरीयत मुताहरा इसकी इजाजत ये तो शिकार खेलने वाली सूरत से ही ताल्लुक तो है नहीं। तो यहाँ बिला वजह उसको अजियत पहुँचाने की यहाँ पे सूरत बन रही होती है। अच्छा हुजूर, वैसे ही समुंदर पर कोई गया हुआ है अपने फ्रेश होने के लिए, मिसाल के तौर पर तबीयत ठीक नहीं है और वहाँ बैठा ही है, तो कहता है चलो बैठे बैठे मैं मछली ही पकड़ लेता हूँ और खा भी लेगा बाद में, तो क्या ये कहेंगे इसको कि शिकार खेलना है या ये करने वाली सूरत में शुमार होगा? अब देखिए, इसमें गौर करें कि ये आया मकसद इस पे गौर करें ना कि यहाँ मछलियाँ अच्छी मिलती हैं, ताज़ा मिलेंगी, बाजार में कैसी मिलेंगी, तो अब आया हूँ तो ये ताज़ा मछलियाँ हासिल करो। देखिए, अच्छा हम समुंदर, मैंने कहा समुंदर तो यूँ समझे कि बाबुल मदीना में जो स्पेशल लोग जाते हैं ना, बहुत सारे शहर गांव देहात, वहाँ पर वैसे बड़ी बड़ी नहरें गुजर रही होती हैं, दरिया गुजर रहे होते हैं, उनके गाँव में से गुजर रहे होते हैं, वहीं वैसे आना जाना है, बैठे हुए हैं, वैसे ही शाम के औकात में लोग जमा हो जाते हैं, तो अगर वो बैठे बैठे ये काम कर लेते हैं, उनका मकसद अगर उसी मछली अगर है तो उस मछली को पकड़ के उसको खाना, इस्तेमाल में लाना अगर मकसूद है, खुद खाना या दोस्तों को देना या घर वालों के लिए उसका अरेंज करना, इसमें मुज़ायका नहीं है। ठीक है। वैसे जो पूरा पूरा दिन वो कांटा डाल के बैठे रहते हैं, अब उसमें वो गौर करें ना क्यों बैठे हुए। जी। तो आम तौर पे तफरी है, तबा वाला मामला ना हो, सही ख़ास ग़िज़ा मकसूद है। वो मछलियाँ वहाँ इस किस्म की हैं कि जिनमें ग़िज़ाइयत है और आम तौर पे वो दस्तियाब नहीं है या हैं तो रेंज से बाहर हैं, सही, और यूँ आराम से शिकार करके वो खाएंगे, तो ठीक है। जज़ाकल्लाह जी। कॉल चलाइएगा। मोहम्मद याकूब कोट मिठन से अर्ज कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि छोटे परिंदे जो हलाल हैं उनका शिकार किया जाता है, बंदूक पर तकबीर पढ़कर चलाई जाती है, गोली चलाई जाती है, कुछ परिंदे जख्मी होते हैं और कुछ मर जाते हैं, क्या मरे हुए परिंदे हलाल हैं या हराम हैं? जी हुजूर, ये आजकल तो शिकार ऐसे ही होता है, गुलेल या तीर तो बहुत कम है, बंदूकें ही इस्तेमाल होती हैं। देखिए, बंदूक की जो गोली होती है वो गोली जिस्म को चीरती नहीं है। ठीक है। जैसे छुरी जब
लगती है ठीक, तो उसकी जो ضرب है या रगड़ है उससे खाल कटती है, रगें भी कटती हैं, फिर रगें उसके बाद। कटती हैं, सब कुछ होता है। तीर के अंदर भी जो उसका आगे का जो फल होता है जो जानवर में पेवस्त होता है तो ठीक वो भी छुरी की तरह, ठीक है, गोया दो धारी छुरी की तरह काम करके चीरा दे रहा होता ठीक है, ठीक है, लेकिन जो बंदूक की गोली है इससे खाल चिरती नहीं है। सही, भाई यूं समझे कि वो सुराख हो जाता है, सुराख यानी प्रेस कर रहा होता है, ठीक वो है, दब कर अंदर जाता है, ठीक है, तो वो चीरता नहीं है, सही। खाल को काटता नहीं है, बल्कि वो समझो दबा कर, अब चूंकि उसकी पावर इतनी होती है कि वो दबा कर अंदर चला जाता है। ठीक है, तो शरीयत मुतहरा ने ये बात वाज़ेह की है कि जो आला जो शिकार में इस्तेमाल हो रहा है तो वो अगर उस खाल को काटने वाला हो, ठीक है, चीरा लगाने वाला हो, ठीक है, उसकी मिसाल जैसे ये तीर हो तीर हो गया, तो इसके जरिए या तलवार के जरिए से या छुरी फेंक कर इस तरह अगर शिकार किया जाएगा वो जानवर को लगता है तो ये एक सूरत जवाज की बनेगी। लेकिन जो बंदूक है या छर्रे वाली एयर जो गन के साथ बंदूकें होती हैं जी इनके जरिए से जो शिकार होता है तो ये जानवर को चीरते नहीं है, ठीक है, ये उसको दबा कर अंदर चले जाती सही। हैं, तो इससे जानवर हलाल नहीं होगा। जो बंदूक की गोली से, छर्रों से जो जानवर जख्मी हुआ और जख्मी होकर मर गया, ठीक है, भले से बिस्मिल्लाह पढ़ ली थी, ठीक है, भले से बिस्मिल्लाह पढ़ ली थी, लेकिन चूंकि ये आला वो नहीं है जिसको सही। शरीयत मुतहरा ने तस्लीम किया है शिकार के हलाल होने के लिए, तो बंदूक के बारे में वाज़े तौर पे फ़िक़ही जुज़ियात मौजूद हैं और फतावा के अंदर इस बात का हुक्म मौजूद है कि बंदूक के ज़रिए से अगर कोई जानवर मर जाता है, अगरचे वो जानवर हलाल था लेकिन वो जानवर बंदूक के ज़रिए मरा है तो वो हराम हो जाएगा। हाँ, अलबत्ता अगर इसने जानवर को निशाना बनाया, जैसे छर्रा, ठीक है, छर्रा लगाया, अब उससे जानवर बेहोश हो गया, गिर जख्मी गया, होकर गिरा, जख्मी होकर नीचे गिर गया, अब ये जानवर तड़प रहा है, जिंदा है, ठीक है, तो अब वो जिंदा जानवर जो अगर है और वो उसमें ताकत भी है, जिंदगी हयात भी उसमें बाकी है, तो ठीक अब है। उसको छुरी फेरना होगी, बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर कह के अब उसको छुरी फेरना होगी, ठीक है, अब वो जानवर हलाल हलाल हो जाए। अच्छा, ये जो पहली सूरत है कि छुरी फेंकी, तलवार है या फिर तीर के जरिए शिकार किया, चीरने वाले आले के जरिए शिकार किया, तो उसमें जब वो जानवर लगेगा तो उसके लगने से ही वो हलाल हो जाएगा अगर वो उसको मार देता है, तो क्या शुरू में तकबीर पढ़ना जरूरी है? हाँ, बिस्मिल्लाह पढ़ना इसमें अच्छा। ज़रूरी है, अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेना ज़रूरी है। अगर किसी ने तीर फेंका या छुरी गुलेल वगैरह में लगा के कोई चाकू छुरी उसको इस अंदाज में फेंका कि वो जानवर के को लगता है, उसको जिस्म को चीर देता है, खाल कट जाती है, तो इस सूरत में अगर वो जानवर मर गया और उसने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, ठीक है, तो वो जानवर हलाल नहीं होगा। सही। तो जानते बूझते अगर बिस्मिल्लाह तर्क करेगा तो जानवर हराम हो जाएगा इस तरह, ठीक अगर है। ये इसने शिकार किया ठीक है। तो बिस्मिल्लाह कस्दन नहीं छोड़नी, तीर छोड़ते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी उसी है, वक्त, उसी ठीक। वक्त पढ़नी है। और जानवर अब ये है कि चूंकि शिकार करना ये एक ज़बह की इज़्तिरारी सूरत है, ठीक है। ज़बह की दो सूरतें हैं, एक ज़बह इख्तियारी होता है, एक ज़बह इज़्तिरारी होता है। ठीक। नॉर्मल जो हमारे पालतू जानवर होते हैं तो सही। उन पालतू जानवरों को पकड़ के, चूंकि हमसे मानूस होते हैं, हमारे सही। करीब होते हैं, तो उनको पकड़ना, बांधना और उनके गले में जो 4 रगें हैं उनको काटना आसान होता है। ठीक है। तो ऐसे जानवरों को जो कि पालतू हों, हलाल जानवर हैं, पालतू हैं, उन जानवरों को जो ज़बह किया जाएगा वो ज़बह शरी जो होगा वो ज़बह इख्तियारी है, यानी है। बाकायदा उनको 4 रगे जो गले में है वो कटें या उनमें से अक्सर कट जाएं। और एक ज़बह होता है ज़बह इज़्तिरारी। ज़बह इज़्तिरारी उन जानवरों में होता है जो वहशी जानवर हैं, ठीक जैसे है। हिरन है, ठीक, वहशी जानवर है, या ऐसा जानवर है कि जो हमारे काबू में नहीं आ रहा है, जंगल का जानवर जैसे खरगोश ले लें। ठीक है। तो अब ऐसे जानवरों को जो ज़बह किया जाएगा शिकार के जरिए तो उसमें तीर फेंका जाएगा। वो सही। तीर भले उनके पेट में लगे, रान में लगे, सर में लगे, गले में लगे, ठीक है। कहीं पर भी लगे, शरीयत ने इजाजत दी तो है। अब जब तीर लग गया, ठीक है, अब वो तड़प रहा है, सही, तो अब ये नहीं कि तीर लग गया अब तड़प रहा है तो रहने दें, ठीक है, जब तक उसके तीर नहीं लगा था वो आपके काबू में नहीं था। तो ठीक। अब शरीयत मुताहरा ने यहाँ ज़बह इज़्तिरारी, इज़्तिरार कहते हैं मजबूरी वाली ठीक है। कैफियत, तो अब मजबूरी की कैफियत यदि आप दूर से ही निशाना ताक लें, ठीक है,
اس کے شرائط ہیں کہ وہ نشانہ لگانے والا مسلمان ہو، صحیح بسم اللہ پڑھ کر، ٹھیک۔ پھر وہ آلہ ایسا ہو جو آلہ جاریہ ہو، تیز ہو جس کے یعنی۔ تیز ہو، جس سے چیز کھال کٹ جائے، ٹھیک ہے، وہ پیوست نہ ہو دبا کر، بلکہ وہ چیرتا ہوا اندر جائے۔ ٹھیک۔ تو اس طرح کے آلے کو بھی استعمال کیا۔ اب وہ جانور اگر تڑپ رہا ہے، زندہ ہے، تو ابھی زندہ جانور کو ہم کھڑے ہو کے انتظار نہیں کریں گے، بس اب اس کا جس طرح 4 رگے کاٹنے کے بعد جانور تڑپ رہا ہوتا ہے تو ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں ایسا نہیں ہوگا۔ اچھا، اگر ران میں، پیٹ میں کہیں اس کے تیر لگ گیا، وہ جانور قابو میں آ گیا، تو اب اس جانور کو باقاعدہ ذبح شرعی، وہ کرنا ذبح شرعی کا معنی کیا ہے؟ یعنی جو اب چونکہ اب وہ ہمارے قابو میں آ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ قابو میں آ گیا تو اب اس کی جو گلے کی 4 رگیں ہوتی کاٹنی ہیں ہوگی۔ ان کو کاٹنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اگر کسی نے اس طرح وہ جانور تیر لگنے کے بعد زخمی ہو کے لنگڑاتا ہوا جا رہا ہے، یعنی ہماری گرفت میں آ گیا، اب ہم وہاں پہنچ چکے ہیں ٹھیک ہے، اور اس جانور کے اندر حیات باقی ہے، تو اب ایسی صورت میں اس کے گلے پر چھری پھیرنا ضروری ہوگی۔ اگر ہم نے چھری نہیں پھیری اور وہ جانور یوں ہی تڑپتے تڑپتے بالکل مر گیا تو یہ جانور حلال نہیں ہوگا۔ اچھا، وہ چھری کے وقت بھی تکبیر پڑھنی ہوگی؟ اس چھری کے وقت بھی تکبیر پہلے بھی پڑھی تھی، اب دوبارہ پڑھنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ اگر ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی ہلاک ہو گئے، دور ہے، مثال کے طور پر مارا، اس کو تیر صحیح لگ گیا اور تھوڑی دیر میں ہم جا رہے تھے اور پہنچنے سے پہلے وہ تڑپ تڑپ کر مر گیا، تو اب تو حلال ہے۔ اب اس میں دیکھنا ہے کہ اس کے مرنے کی وجہ کیا ہے، کیفیت کیا تھی اس کی؟ اب وہ مرا صرف ہمارے تیر کے سبب ہے یا اور کوئی بھی سبب پایا جا رہا ہے؟ ٹھیک، مثال کے اوپر طور سے پہ لگا، نیچے اب وہ گرا، زخمی کسی ہوا۔ شاخ پہ کوئی پرندہ بیٹھا ہے ٹھیک، اور وہ پرندے کو پکڑنا یوں آسان نہیں ہے، ہم نے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے تیر پھینکا اور وہ اس کے لگا، اب وہ پانی میں چلا گیا، ٹھیک ہے، اب اس کے مرنے کی وجہ کیا ہے؟ تیر پانی بنا میں، یا پانی؟ ٹھیک ہے۔ تو ان چیزوں کو بھی، جیسے اب ہم نے پھینکا، اب ادھر ہی کسی درندے نے اس کو دبوچ لیا، ٹھیک ہے، ہمارے شور مچانے سے وہ بھاگ گیا، صحیح، دیکھا تو جانور مرا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، تیر کے علاوہ اور کوئی سبب ایسا نہ ہو جو اس کی موت کا باعث بنے، ٹھیک، ٹھیک، تو یہ بھی چیز ضروری ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، بڑا دلچسپ سوال ہے، صورت پائی بھی جاتی ہے، آپ نے نام بھی لیا کہ پتھر مار کر اگر کوئی جانور ہلاک کر دیا، جیسے غلیل آپ نے کہا، جی جی، تو کیا اب بھی وہ حلال ہے یا اس کے لیے بھی ذبح والا حکم آئے گا، کیا ہوگا؟ نہیں، غلیل کے ذریعے بھی جو جانوروں کو مارا جاتا ہے تو یہ ایک پتھر ہے، اب وہ پتھر جانور کو لگتا ہے، دباتا ہے، وہ پھاڑتا نہیں، اس کی کھال کو چیرتا نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے ذریعے اگر کوئی جانور مر گیا، ٹھیک ہے، مر چکا، تو وہ حلال نہیں ہوگا۔ یعنی اس کو یوں سمجھیں، کسی جانور کو ڈنڈے مار مار کے، پتھر مار مار کے اگر مار دیا گیا تو یہ قرآن پاک میں اس قسم کے جانوروں کو جو اونچائی سے گر گئے، پہاڑ سے گر گئے، دیوار سے گر گئے، یا کسی پتھر کے ذریعے ان کو مارا ہو، لاٹھی کے ذریعے سے ان کو مارا ہو، تو اس طرح کے جانوروں کو قرآن پاک میں حرام قرار دیا گیا ہے۔ تو غلیل کے ذریعے یا بندوق کی گولی کے ذریعے جن جانوروں کا شکار کیا گیا، ان جانوروں کے ان چیزوں کے سبب مر جانے کے باعث بھی وہ جانور حلال نہیں ہوں گے۔ اچھا، یہ پتھر مارنا، ڈنڈے مار کر زخمی کرنا، تو اس کے لیے اذیت کا باعث تو کہلائے گا، اگرچہ بعد میں چھری پھیر ہی دی، تو یہ اذیت جبکہ شکار کی صورت مباح بن رہی ہو، جائز ہو شکار کرنا، تو چونکہ شریعت مطہرہ نے ان چیزوں کی گنجائش رکھی ہے، تو اگر وہ جانور کو جیسے زخمی کرنے کی حد تک کہ کسی طرح یہ قابو میں آ جائے، ٹھیک ہے، اس قابو میں آنے کی وجہ سے اگر غلیل کا استعمال کیا گیا یا اس پہ ڈنڈا مارا اس لیے کہ وہ تھوڑا لنگڑا جائے گا اور بھاگ نہیں پائے گا، اس لیے اب پکڑنے میں آسانی ہو جائے گی، تو اس کی گنجائش ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی۔ ایک کال چلائیے گا۔ میں سید مظہر علی اتاری راولپنڈی سے عرض کر رہا ہوں۔ میرا کوشچن یہ ہے کہ جب ہم حج پہ جاتے ہیں تو جو قصر اپنا نماز ہے، اگر ہمارا مکہ شریف میں ہم 15 دن سے زیادہ ٹھہرے اور اس کے بعد مینا جائیں گے تو وہاں بھی قصر کریں گے یا کہ پوری پڑھیں گے؟ جی حضور، یہ شکار سے ہٹ کر ایک سوال ہے۔ اس وقت حجاج کرام چونکہ حج کے لیے روانہ ہونا شروع ہونے والے ہیں، تو جس کو مکہ مکرمہ میں ایام حج جیسے 7، 8، 9 جو ذی الحجہ ہیں، ان سے پہلے اگر کسی کو 15 دن مکہ مکرمہ میں رکنے کے مل جاتے ہیں تو وہ مکہ مکرمہ میں مقیم ہے، ٹھیک ہے، اس کو قصر نہیں کرنی، پوری نمازیں پڑھنی ہے۔ اب وہ جائے گا مینا، مزدلفہ، عرفات وغیرہ، تو ان مقامات پر یہ چونکہ یہ مقامات مکہ مکرمہ سے کوئی 92 کلومیٹر کے فاصلے پہ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، چند کلومیٹر کے اندر ہی ہے، ساری چیزیں مکہ مکرمہ کے قرب و جوار میں ہی ہیں،
تو اب چونکہ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی کراچی سے نکلتا ہے اور نوری آباد چلا جاتا ہے، تو 92 کلومیٹر کے اندر اندر ہی ہے۔ تو شہر کی حدود سے باہر اگر 10 15 20 کلومیٹر 92 کلومیٹر کے اندر اندر کسی جگہ جانا ہو تو آدمی مسافر نہیں بنتا۔ تو مکہ مکرمہ میں جن کو 15 دن مل جاتے ہیں تو وہ مقیم ہو گئے۔ اس دوران 15 دن کے دوران یہ پوری نمازیں پڑھیں گے، 15 دن سے زیادہ ہو تب بھی پوری نمازیں پڑھیں گے۔ اب جب ان کو مینا مزدلفہ عرفہ جانے کا موقع ہوگا تو وہاں پر چونکہ ان کو ایک تو فاصلہ زیادہ نہیں ہے، 92 کلومیٹر جتنا فاصلہ ہے ہی نہیں، بہت ہی کم ہے، تو اس لیے وہاں پر بھی یہ پوری ہی پڑھیں گے، یعنی مقیم ہی رہیں گے۔ اس کے بعد یہ مکہ مکرمہ میں کتنے بھی دن رہیں گے تو یہ مقیم ہی رہیں گے۔ تو اس میں ان کے اس سوال کی صورت میں حج سے پہلے اور حج کے بعد جب تک انہیں مکہ مکرمہ میں ٹھہرنا ہے ان کو پوری نمازیں پڑھنی ہوں گی۔ بعض صورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں وہ قصر کا معاملہ ہو جائے گا، جیسے اگر کوئی مثال کے طور پہ ذی قعدہ کے آخری 27-28 ذی قعدہ کو اگر مکہ مکرمہ پہنچتا ہے، پاکستان کا کوئی شخص پہنچتا ہے، تو اب یہ نیت کرتا ہے کہ میں آگے 20 ذی الحجہ تک مکہ میں ہوں، ٹھیک ہے، تو مکہ مکرمہ میں اس کا مستقل قیام جو ہے نا وہ مکہ مکرمہ میں 15 دن نہیں بن رہا، صحیح، کیونکہ اس کو درمیان میں مینا بھی جانا ہے، مزدلفہ میں رات بھی گزارنی ہے، تو 15 راتیں کنٹینیو اس کو مکہ مکرمہ میں گزارنے کے لیے نہیں مل رہی، تو لہذا اگر یہ 15 یہ مقیم ہونے کی نیت کر بھی لے گا نا، ٹھیک ہے، تو اس کی حالت اس کی اس نیت کے موافق نہیں ہے، صحیح، تو یہ مقیم نہیں ہوگا، یہ مسافر ہی رہے گا، حج سے پہلے بھی اور حج کے بعد بھی۔ جو ہماری مثال ہم نے فرض کی اس میں 20 ذی الحجہ کو اس نے مدینہ منورہ روانہ ہونا ہے، تو اس کو حج کے بعد بھی مکہ مکرمہ میں جو قیام ہے اس میں اس کو 15 دن نہیں مل رہے، تو یہ مسافر ہی رہے گا مکہ مکرمہ۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی۔ ایک اور کال چلائیے گا۔ شاد احمد نام ہے صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو مچھلی شکار کی جاتی ہے وہ اگر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ مچھلی جو ہے وہ پانی میں ہی تڑپ تڑپ کے مر جاتی ہے اور وہ اوپر آ جاتی ہے، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اور ایک وہ مچھلی ہے کہ جو شکار نہیں کی گئی بلکہ خود سے بھی موت مر کے اوپر تیر گئی ہے پانی میں، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے کہ آیا وہ حلال ہے یا کیسے ہے؟ اس کے حوالے سے تفصیل ارشاد فرما دیں مہربانی۔ پہلی صورت میں انہوں نے کانٹا ڈالا اور کانٹا اس نے مچھلی نے نگل لیا پانی کے اندر، لیکن اوپر آنے سے پہلے ہی پانی کے اندر ہی مر گئی اور اوپر پھر آخر تیرے، اور ایک یہ کہ خود بخود مر گئی۔ جو دوسری مثال لے لیں، جیسے اگر کسی نے ڈنڈی خوب چلائی پانی میں، ٹھیک ہے، مچھلیوں کو لگ رہی ہے، مچھلیاں اس ڈنڈے کے ضرب سے زخمی ہو رہی ہیں، مر رہی ہیں، اوپر آ جاتی ہیں، تو چونکہ مچھلیوں کے مرنے کا سبب جو ہے نا ایک فعل ہے، اچھا، شکاری کا فعل ہے۔ اب اس نے چاہے اس کو ڈنڈے سے مچھلیوں کو مارا ہو، پکڑنے سے پہلے ہی وہ پانی میں مر چکی ہیں، یا اس نے پانی کو اتنا گرم کر دیا ہے کہ جس کی وجہ سے مچھلیاں گرم ہونے کی وجہ سے مر گئیں، ٹھیک ہے، تو الغرض اس آدمی کے فعل کی وجہ سے اگر مچھلیاں پانی میں ہی مر گئیں، پکڑنے سے پہلے ہی مر گئیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کے مرنے کا سبب کسی آدمی کو ہی قرار دیا جائے تو پھر ان صورتوں میں مچھلیاں حلال ہوں گی۔ لیکن مچھلی اگر اپنی طبعی موت خود ویسے مرنے کے بعد وہ الٹ جاتی ہیں تو وہ حرام ہیں، ان کا کھانا جائز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی۔ ایک ویڈیو سوال چلائیے گا۔ کیا شوقیہ طور پر کسی جانور کا شکار کیا جا سکتا ہے؟ جی، شوقیہ طور پر کھیل تفریح کی وجہ سے کسی جانور کا شکار نہیں کیا جائے۔ اگر وہ کھیل تفریح یہ ہے کہ اس جانور کو جس میں مار دیا جاتا ہے، صحیح، وہ نہ کریں۔ اگر پکڑ رہے ہیں اور جانور کو پکڑ کر اپنے گھر لانا مقصود، پالنا مقصود ہے تو اس کی صورت بنے گی، لیکن شکار کھیلنا جس میں جانور کو جان سے وہ جا رہا ہے اور پھر ان کو مزہ بھی نہیں آتا کبھی کبھی شکار میں، تو یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اچھا حضور، شروع میں آپ نے تفصیل بیان کر دی کہ گوشت مقصود ہو، جانور کو پالنا مقصود ہو تو اب اس کو ماریں، شکار کریں۔ بعض جانور ضرر رساں ہوتے ہیں، جیسے دیہات میں لوگ رہتے ہیں، ساتھ ہی جنگل ہے، تو کوئی سا بھی جانور آ سکتا ہے، ہو سکتا ہے شیر بھی آتا ہو کئی جگہوں پر، یا اور جو درندے ہیں بڑے بڑے جانور آتے ہیں، تو کیا اب ان کو مار سکتے ہیں؟ کیا یہ ممانعت میں آئے گا اور کیا کہیں گے اس کو؟ دیکھیں، ایذا کسی بھی جانور کو بلا وجہ ایذا نہ دی جائے، ٹھیک ہے، جہاں وہ جانور
इंसानों की तरफ आ गया, आबादी में आ गया या फिर पता है कि आ जाते हैं और सारे गांव वाले मिलकर जाते हैं, उसको मार कर आ जाते हैं। तो ऐसी सूरत में अब मारने में हरज नहीं है, क्योंकि वहाँ उसकी अजियत से अपने आप को बचाना है। ठीक है। एक होता है किसी को ईजा पहुंचाना, एक होता है उसकी अजियत से बचना है। सही। अगर हम नहीं बचेंगे तो वो हमें अजियत पहुंचा देगा। ठीक है। तो इसीलिए सांप, बिच्छू वगैरह को इसीलिए मारा जाता है कि इन जानवरों की तबीयत में ही अजियत पहुंचाना है। ठीक है। तो जंगली जानवर है, वहशी जानवर है, अगर वो शहर की आबादी में या खेतों में आ जाता है तो किसानों को और दीगर वहाँ के काम करने वालों को अजियत पहुंचाता है। और इस तरह के वाक़यात आए दिन मतलब सोशल मीडिया पे लोग शेयर भी कर रहे होते हैं कि किसी जगह कोई चीता आ गया और इस तरह के लोगों को जख्मी कर रहा है, मार रहा है, तो बाकायदा फिर टीम पहुंचती है और उसको पकड़ती है, हलाक करती है। तो ऐसी सूरत में इसको मारना जायज़ है। अच्छा, सवाल है बड़ा मज़ेदार कह लीजिए जो भी, कि चूहा खाने में मुंह डाल देता है, अब सलाह के तौर पर कह रहे हैं कि क्या उसको पकड़ कर गर्म पानी में डाल सकते हैं? घरों में चूहे होते हैं, मारने का अगर ये तरीका अपनाया जाए उसको कि गर्म पानी के अंदर डाल दिया जाए वो मर जाए, और क्या चूहे को मार सकते हैं? वैसे जो मुहावरा है उसने हमारा खाना खराब कर दिया, तो हम इसका भी जीना आराम करें। तो देखें, आग वाली चीज से किसी को अजियत नहीं पहुंचानी चाहिए। तो वो एक मछली वाले मसले में अगरचे एक आग वाला जिक्र आया था कि पानी गर्म करके मछलियाँ मारी गई, तो मछलियाँ हलाल होना, वो हलाल होना एक एतबार से एक सूरत थी, लेकिन किसी जानवर को आग के जरिए से अजियत ना पहुंचाई जाए, गर्म पानी करके उसको अजियत ना पहुंचाई जाए। जो इसके कत्ल का मारने का जरिया है तो इसको ज़र्ब लगा के, अब चप्पल के जरिए भी अच्छी खासी एक आले होते हैं चूहे पकड़ने के, उसमें करके, यानी जिस चीज में जितनी जल्दी और आसानी से जानवर मारा जा सकता है वो तरीका इख्तियार करना चाहिए। ठीक है, इस तरीके से उसको नहीं करना, इस तरह ना करें, ये फिर खेल कूद वाली सूरत बन जाएगी। ये अब जानवर को मारा जा रहा है और तफरी हो रही है, ठीक है, ऐसा ना हो। ठीक है, जज़ाकल्लाह जी। एक इसमें खराबी मजीद ये भी अर्ज करता चलूं कि चूहा जब मरेगा, आपने इसको गर्म पानी में डाला, अब वो गर्म पानी या तो पतीला होगा या देगचा जो भी होगा, वो भी खराब हो जाएगा। चूहे के मरने से वो पानी भी नापाक, वो बर्तन भी नापाक होगा। तो एक चीज पाक है उसको बिला वजह नापाक करने का अमल भी यहाँ पे पाया जाएगा। ठीक है जी। एक ऑडियो कॉल दीजिएगा। हुजूर, आपने अभी जो फरमाया कि बंदूक से शिकार करने से शिकार हलाल नहीं होगा, तो क्या अगर किसी ने जानवर को कैद करने के लिए या उसे माजूर करने के लिए बंदूक मारी, फिर वो जानवर गिर गया, फिर उसको ज़बह कर दिया जिंदा होने की हालत में, तो क्या ये शिकार जायज होगा या नहीं? बराए करम तशरीह फरमाएं। वजाहत तो फरमाइए, लेकिन इसमें यह है कि जैसे जख्मी कर दिया, जख्मी का माना है कि उसको पकड़, असल मकसद उसको पकड़ना है और इसको लंगड़ा करना, माजूर करना ताकि ये भाग ना सके। अब जब ये गोली लगने से जख्मी हो गया, अब वो जो उसमें चलाकी चुस्ती थी वो खत्म हो गई। ठीक है। अब जब वो जिंदा है, अब जिंदा उसमें इतनी जिंदगी बाकी होना जरूरी है कि जिसमें हयात हो। ठीक है। अब हयात में ये है कि जितना, एक होता है छुरी फेर दी जाए किसी जानवर पे, ठीक है, तो वो ज़बा शुदा जो जानवर होता है वो उसमें भी हयात होती है, उससे ज्यादा हयात होनी चाहिए। अच्छा, ठीक है। यदि थोड़ी देर अगर वो तकलीफ उसकी खत्म हो तो सीधा वो समझे तकलीफ में वो भाग नहीं पा रहा, लंगड़ा हो गया, ठीक है, लेकिन है जिंदा आँख में लग गई, उसको अब नजर नहीं आ रहा है, वो जिंदा। ठीक है। तो इस तरह अगर जानवर है जिसको, यानी ज़बा शुदा जो जानवर जिसके गले पे छुरी फेर दिया, उससे ज्यादा उसमें अगर हयात है तो अब उस जानवर को ज़बह करना होगा, ज़बह करके फिर वो जानवर हलाल होगा। ठीक है, ठीक। चल, एक लफ्ज़ हम सुनते हैं, शिकारी कुत्ता। इसका मतलब है कि वो शिकार वगैरह में कहीं इस्तेमाल होता होगा और लोग करते होंगे जो शिकारी शिकार करने जाते हैं। जवाजी सूरत भी है और अदम जवाज की सूरत भी है, खेलना और करना, ये आपने बता दिया। जब भी करने की इजाज़त हो शिकार करने की, तो अब कुत्ते को इस्तेमाल कर सकते हैं शिकार के लिए, और अगर उसने शिकार कर लिया कुत्ते ने, तो उस वक्त जानवर जो जिसका शिकार किया गया उसका हुक्म क्या होगा? वो हलाल होगा, हराम होगा? क्या अंदाज होगा इसके ज़रिए शिकार करने का? जो कुत्ता भी शिकारी होता है, इसी तरह बाज, शिकरा, ये जानवर भी जो परिंदे हैं ये भी शिकार के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो इनके अंदर शिकार के हलाल होने में बहार शरीयत में 15 शराइत लिखी हुई हैं। ठीक है। तो आपके इस सवाल के मुताबिक भी मैं वो शराइत यहाँ पे बता देता हूँ, ताकि जिन लोगों के पास ये शिकारी कुत्ते हैं या वो बाज, शिकरा, शाहीन वगैरह के ज़रिए शिकार करते हैं, तो वो गौर करें कि इनका लाया हुआ जो शिकार है
وہ آیا حلال بھی ہے ان کے لیے یا ٹھیک ہے۔ نہیں ہے۔ اچھا، یہ ضروری نہیں کہ جنگل میں ہو، مثال کے طور پہ گھر میں ہی موجود ہے اور کسی اجنبی کے جانور کو اس نے شکار کیا، اگرچہ اس کا تاوان وغیرہ بعد میں ہوگا لیکن حلال ہونے کے اعتبار سے حلال ہونا یعنی کہ وہ جو جانور ہے وہ حلال ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے، یعنی مر تو گیا وہ ٹھیک جانور، ہے، آیا اس کا گوشت کھانا حلال صحیح، ہوگا صحیح، یا نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ہے، منٹ چند ہیں ہمارے تو پاس، اس میں یہ ہے کہ جیسے شکار کرنے والا ان لوگوں میں سے ہو جس کا ذبیحہ جائز ہوتا ہے، یعنی مسلمان جیسے، ٹھیک ہے، اسی طرح اس میں یہ شرط بھی ہے کہ کتے وغیرہ کو شکار پر چھوڑا ہو۔ ٹھیک ہے، ایک کتا خود بخود اچھا چھوڑے بغیر وہ ویسے ہی پھر گلی محلے والی لے کر آ صورت گیا نہیں آئے گی تو اس وہ میں، نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اس نے باقاعدہ چھوڑا ہو اور اس کے جب جانور چھوڑ رہا ہو کتا شکار کے لیے تو ایسے شخص کی شرکت نہ ہو جس کا شکار حرام ہو۔ مگر مسلمان جانور کو چھوڑ رہا ہے، ساتھ میں ایک مجوسی بھی ہے، وہ بھی جو جانور کو بھگانے کا انداز ہوتا ہے آوازیں نکال وہ رہا ہے، اس میں انٹرفیئر نہ کرے، صرف مسلمان ہی اس شکار کی ابتدا میں جانور کو بھگا رہا ہو۔ اسی طرح بسم اللہ قصدن اس نے ترک نہ کی ہو، چھوڑنے اور پکڑنے کے درمیان کسی دوسرے کام میں مشغول نہ ہوا ہو۔ اب جانور چھوڑ دیا پھر کسی کام کاج میں لگ گیا، اب وہ جو شکار کرنے والا کتا ہے وہ کوئی جانور لے کر آ رہا ہے تو ایسا نہ ہو، اس کے توجہ اسی کی طرف ہو، جانور چھوڑنے اور جانور کے آگے کسی شکار پہ حملہ کرنے کے درمیان اس نے کسی اور کام میں مصروفیت نہ پالی ہو۔ اسی طرح کتا ہے تو وہ معلم ہو، سکھایا ہوا ہو، یعنی شکار کے لیے شکار کے حوالے سے اس کی تربیت کی گئی ہو۔ پھر اس میں یہ کہ جدھر چھوڑا گیا ادھر ہی جائے، چھوڑا اس جگہ کہ جہاں وہ جا کہیں اور رہا ہے۔ اسی طرح شکار پکڑنے میں ایسا کتا شریک نہ ہو جس کا شکار حرام ہو، مثلا جو سیکھا ہوا نہ ہو، ایسا بھی ساتھ میں لگا ہوا ہے شکار کرنے میں، ایسا نہ ہو۔ اسی طریقے سے شکار کو زخمی کر کے قتل کرے، ٹھیک ہے، اس کو دبوچ کے نہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہاتھی ہے اس نے پاؤں رکھ دیا تو یہ دبانے والا عمل ہے، وہ باقاعدہ وہ زخمی کرے، اور اس میں یہ بھی شرط ہے کہ اس شکار کیے ہوئے جانور میں سے کچھ وہ کھائے بھی نہ، اچھا، اور شکار حشرات الارض میں سے نہ ہو، پانی کا جانور ہو تو مچھلی ہی ہو، مچھلی کے علاوہ کوئی اور جانور شکار کر کے لایا تو وہ حلال نہیں ہوگا، اور بازوؤں یا پاؤں سے اپنے آپ کو شکار سے بچائے۔ اسی طرح کیلے یا پنجے والا جانور نہ ہو، ٹھیک ہے، یعنی جس جانور کا شکار کیا جا رہا ہے پنجوں والا اور کیلوں والا تو اس کے نوکیلے، جیسے بلی کا شکار کروا دیا، بلی کو مار کے لے آیا ویسے بھی حلال نہیں، تو بلی حلال نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح شکاری کے وہاں تک پہنچنے سے پہلے ہی وہ جانور مر جائے جس کا شکار کیا جا رہا ہے، اگر ذبح کرنے کا موقع نہ ملا، اگر ذبح کرنے کا موقع مل رہا ہے تو اب ذبح کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ اب اتنی مشکل شرائط ہیں کتے کے ذریعے، تو میرا تو مشورہ یہ ہے کہ بازار سے ہی گوشت خرید کر جو ہے وہ کھا لیا جائے، کہ ان ساری شرائط کی پابندی کرنا اس دور میں طور پہ جو تفریح تباہ کے لیے کھیل کود کے شکار کرتے ہیں، یہ جس طرح غلیل بندوق مارتے ہیں اس کے بعد وہی چڑیا کبوتر جو بھی انہوں نے شکار کیا ہوتا ہے یا تیتر بٹیر، وہ بہت مشکل ہے کہ وہ حلال ذریعے سے ان کو ملے، یہ چیزوں سے بچے۔ لیکن چونکہ اویئرنیس دینا مقصود تھا اور یہ بتانا کہ اس کے بھی شرعی احکام ہیں، ان کی پابندی لازم ہے، اور تاکہ عمل کیا جا سکے، ورنہ پھر اس کام سے اجتناب ہی کیا جائے، اور جو دیگر ذرائع ہیں گوشت کے حصول کے ان کو اپنایا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔